Good evening and a very warm welcome to News Edge with Faria Adri. सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज सिविलियन अफराद के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दायर दरख्वास्तों की समाअत हुई। दरख्वास्तों की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट का 9 रुकनी बेंच टूट गया। चंद माह बाद चीफ जस्टिस का ओहदा संभालने वाले जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद ने केस की मजीद समाअत से माजरत कर ली। चीफ जस्टिस ने मुख्तसर वक्फे के बाद 7 रुकनी नया बेंच तश्कील दिया जिसने केस की समाअत की। उसका तहरीरी फैसला भी अभी थोड़ी देर पहले आया है, पहले उसको देख लेते हैं। अदालत ने तमाम रिस्पोंडेंट्स को नोटिस जारी कर दिए जिसमें वफाकी हुकूमत, वजारत कानून और इंसाफ और वजारत दिफा शामिल हैं। अटॉर्नी जनरल बताएंगे कि नंबर 1, 9 मई के वाक़यात के तनाजुर में कितने अफराद को गिरफ्तार किया गया, कितने अफराद सिविल या मिलिट्री कस्टडी में हैं। नंबर 2, ज़ेरे हिरासत अफराद में कितने बच्चे और कितनी ख़वातीन हैं। नंबर 3, ज़ेरे हिरासत अफराद में कितने वकील और सहाफ़ी हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में जारी ट्रायल के खिलाफ हुक्म इम्तनाई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने गिरफ्तार अफराद की फहरिस्त तलब की थी जो कि अगेन हम देख रहे हैं इस तहरीरी फैसले में भी है। केस की मजीद समाअत अब कल तक मुलतवी हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट में आज मजीद क्या हुआ इसको भी देख लेते हैं। 9 रुकनी बेंच ने समाअत शुरू की तो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि सिर्फ और सिर्फ आईन अदालत को दायरे समाअत का इख्तियार देता है। कल शाम कॉज लिस्ट देखकर मुझे ताज्जुब हुआ। पहले सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून का फैसला आना चाहिए। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि 5 मार्च वाले फैसले को एक सर्कुलर के जरिए खत्म कर दिया गया। ये अदालत के एक फैसले की वक़्त है। मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। मैं केस सुनने से माजरत नहीं कर रहा। मैं इस पर मजीद बहस नहीं सुन सकता। जस्टिस तारिक मसूद ने कहा कि मैं काजी फाइज ईसा के साथ इत्तफाक करता हूँ। इत्तेजाज ऐसा ने कहा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद इस केस में बैठ कर समाअत करें क्योंकि ये एक अहम केस है। दोनों मोअज़्ज़ज़ जजेस की समाअत से उठ जाने पर 9 रुकनी बेंच तहलील हो गया जिसके बाद 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया। 7 रुकनी बेंच की समाअत शुरू हुई तो जस्टिस मंसूर अली ने कहा कि अगर किसी को इस नए बेंच पर इतराज़ है तो पहले बता दें। एतजाज़ एहसन और अटॉर्नी जनरल ने कहा कि किसी को इस बेंच पर इतराज़ नहीं। लतीफ़ खोसा ने कहा कि सिविलियंस का ट्रायल या तो कोई कर्नल करेंगे या फिर ब्रिगेडियर। जब फॉर्मेशन कमांडर ने कह दिया कि नाकाबिल तरदीद शवाहिद हैं तो एक कर्नल अब एक ट्रायल में क्या अलग फैसला देंगे। 9 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद के लिए कोई हमदर्दी नहीं है, ताहिम उनके मुकदमात इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में चलाए जाने चाहिए। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या सिविलियंस का ट्रायल फौजी अदालतों में चल रहा है। लतीफ़ खोसा ने कहा कि बिल्कुल सिविलियंस का ट्रायल फौजी अदालतों में शुरू हो चुका है। कौमी सलामती इजलास के एलामिया में नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद होने का कहा गया है। सरदार लतीफ़ खोसा ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल्स के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी करने की इस्तदा की, ताहिम सुप्रीम कोर्ट ने फौरी हुक्म इम्तना जारी करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। आज की समाअत के बाद एतजाज़ ऐसा ने कहा कि अगर 9 रुकनी बेंच केस की समाअत करता तो ज़्यादा बेहतर होता। ज़रा देखिए। हमने मिन्नत की कि आप बैठे, 9 जजेस का फैसला एक ज्यादा मजबूत फैसला होता है। आप बैठे, आपसे मोतबर हो जाएगा। ये आपके घर के अंदर तनाजा है। इस वक्त आप अंदर घर में लड़ रहे हैं और बाहर से हमला हो रहा है। काजी फैज साहब से तवक्को थी कि वो इस पे बैठे रहेंगे। हमने तो मिन्नत की पर वो नहीं माने और हमें इसका जरा अफसोस है। हम मान जाते, 9 जज बैठे होते। चीफ जस्टिस साहब ने जो आखिरी पॉइंट में कहा कि जो इनसे फौजी अदालतों की हैयत भी सामने आ जाती है, उन्होंने कहा कि विदाउट रीजन इन्होंने फैसला देना, गिल्टी नॉट गिल्टी, और वकील इसमें चाहे पेश होना हो, ये अदालत कैसी है। उन्होंने पॉइंट रेज किए चीफ जस्टिस साहब ने। जनरल गुलाम मुस्तफा, फौजी अदालतों में तहरीक इंसाफ के दौर में भी सिविलियन अफराद का ट्रायल हुआ, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने सानिया पेशावर के बाद फौजी अदालतों में ट्रायल के हक में फैसला दिया था। तो अब इस पर इतना इतराज क्यों? देखिए, जो APS का हादसा था वो एक बड़ी स्पेसिफिक कंडीशन थी उस वक्त, और उस वक्त जो बहुत लोगों ने इसकी हमायत की और फिर ये भी आईनी तरमीम हुई, उसके बाद ये काम चला। आईनी तरमीम भी फॉर लिमिटेड ड्यूरेशन हुई और वो आईनी तरमीम ख़त्म हो चुकी हुई है। बहरहाल मैं खुद भी फौजी अदालतों में ट्रायल के हक में हूँ। वजह क्या है? देखिए, हमारे निज़ाम अदल को हुकूमत वक्त ने न सिर्फ आइन को एक मजाक बना के रख दिया है, खिलवाड़ किया उसके साथ,
قانون کی کوئی وقت نہیں ہے. جو کچھ اب ہو رہا ہے, یہ جو حکومت کر رہی ہے, ہماری فیڈرل حکومت کر رہی ہے, یا جو اس وقت جو کیئر ٹیکر اسٹارٹ اپس ہیں جن کا رہنے کا جواز کو جو کچھ کر رہے ہیں, یہ سب کچھ. اور پھر آپ جب دیکھیے جو عدالت کے ساتھ ہو رہا ہے, آج عدالت کو فیصلہ دیتی ہے, صحیح دیتی ہے غلط دیتی ہے وہ تو بات کی بات ہے, اسی دن اگلے دن اس فیصلے کا مذاق اڑاتے ہوئے بندے کو پکڑ لیتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں کر رہے ہیں. دوسرا, آپ جب سپریم کورٹ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, ہائی کورٹ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, تو اندازہ کیجئے جس کی وجہ سے جانے فوجی عدالتوں کی ضرورت پیش نہیں آنی چاہیے تھی. کیوں پیش آ رہی ہے؟ کیونکہ لوگوں کا اعتماد نہیں ہے ہمارے نظام عدل پہ. مجھے جو میں یہ بات کر رہا ہوں, مجھے اس پہ بات بھی ہے کہ لوگ کورٹ تک بھی لے کے جانے چاہیے وہاں پہ. بٹ جنرل صاحب, یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہمارے نظام عدل جو ہے اس وقت جو تقسیم ہے بڑی خطرناک ہے, بٹ انفارچونیٹلی یہ بھی تو حقیقت ہے کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی تاثر کوئی پازیٹیو انٹرنیشنل دنیا میں نہیں ہے. پچھلی دفعہ بھی ہمیں سوال اٹھا لیا گیا تھا, تو یہ خدشہ کیا موجود نہیں رہے گا؟ دیکھیے, یہ جو ملٹری کورٹس کے بارے میں دنیا میں کہیں تاثر نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں ہماری جو ملٹری بھی جو فیصلہ کر رہی ہے وہ خود بھی کوئی زیادہ خوش دلی سے فیصلہ نہیں کر رہی. انہوں نے بڑا سوچ سمجھ کے بڑی تکلیف کے ساتھ ہی فیصلہ کیا ہوگا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھیے 6 سے 7 لاکھ فوجی ہیں ہمارے جو سرونگ ہیں اس وقت, اس کے ساتھ ہمارے ریٹائرڈ لوگ ہیں سارے. ایک پورے کا پورا ایک نظام ہے فوج میں جہاں پہ عدل اور انصاف ہوتا ہے. وہاں پہ انسان ہے, صبح دوپہر شام کوئی نہ کوئی مسئلے کھڑے رہتے ہیں, اور ڈیلی کے حساب سے کئی ٹرائل ہو رہے ہوتے ہیں, سزائیں ملتی ہیں, اپیلیں ہوتی ہیں, لوگ چھٹ جاتے ہیں, کچھ سزا پاتے رہتے ہیں. تو فوج کا جو اپنا نظام عدل ہے اگر وہ ڈیلیور نہ کرے تو کیا آپ کا رینک اینڈ فائل کا اپنے سینئر لیڈرشپ پہ اعتماد ہوگا؟ ہی کبھی فوج پہ اعتماد ہوگا؟ اپنے لوگ جو سرو کر رہے ہیں اس میں. ایک تو ہمیں یہ تاثر ہمیں خود ظاہر کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب یہ ٹرائلز ہوں گے تو یہ ٹرائلز کوئی ملٹری لائر نہیں ہوں گے وہاں پہ. لائر کرنے کی, ہائر کرنے کی ان کو اجازت ہوتی ہے. اس سارے سسٹم کو ہم نے اس طرح جسٹیفائی کرنے کی. تمہارے سسٹم بائی اٹ سیلف میں کوئی اتنی خرابی نہیں ہے, لیکن میں جو سوال کر رہا ہوں وہ ایک اور سوال میرے لیے ہے. میرے لیے یہ ہے کہ نظام عدل پہ اتنا بڑا سوال کیوں اٹھ گیا ہے کہ آج جو ایک ٹرائل جسے اعزاز اب کہہ رہے تھے, ہمارے پاس اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں, وہاں پہ ٹرائل کرنے چاہیے, لیکن اس کو بھی مذاق بنا کے رکھ دیا ہے. کسی نے اونچا سانس لیا, کسی ہمارے پاورفل آدمی کو پسند نہیں آیا, اس کو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں ڈال دیا, اس کو بھی پکڑ دیا. رائٹ. تو جب یہ حالات وہاں ہوں گے تو پھر اس نظام عدل پہ انگلیاں بھی اٹھیں گی اور اعتماد بھی کم ہوگا اس کا. رائٹ. عزیز صدیق صاحب, اس کے اوپر جو آپ کا موقف ہے آبویسلی وہ تو آپ میرے خیال سے اس کے فیور میں نہیں ہوگا, لیکن جو آج سپریم کورٹ میں ایک بار پھر تقسیم نظر آئی, پہلے بھی 9 رکنی بینچ بنا, پھر 5 رکنی بینچ تبدیل ہوا, پھر ایشو 4-3 کی اکثریت کا چلتا رہا, سو وہ ایک ہوا میں بار ڈائلوٹ ہو گئی. کیا آج بھی ہم نے ایکشن ریپلے دیکھا ہے؟ 9 رکنی بینچ میں سے 2 ججز الگ ہونے کے بعد اب 7 رکنی بینچ بنا ہے, لیکن کیا پھر یہ فیصلہ متنازع ہوگا؟ بہت شکریہ فریہ. یہ فیصلہ تو کسی طرح سے بھی متنازع نہیں کہلائے گا. میں چونکہ اب بات کو سخت نہیں کرنا چاہتا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے اوپر. سپریم کورٹ نے اس قانون پر اطلاق روک دیا ہوا ہے. جب سپریم کورٹ کا فیصلہ اس پہ آ گیا, اطلاق روک دیا, کوئی بندہ بھی اگر اس فیصلے کو کے خلاف جائے گا تو وہ توہین عدالت کا مرتکب ہوگا. میں ان باتوں میں نہیں چڑھنا چاہتا, لیکن اب سوالیہ نشان بہت سے آگے ہیں کہ جسٹس قاضی فائزہ کے حوالے سے کنٹروورسی جو بڑے عرصے سے چلی آ رہی ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں. تو کم از کم سپریم کورٹ میں اکٹھے بیٹھنا چاہیے تھا اور آئین اور قانون کی بات کرنی ہے, یعنی کون سی ایسا مسئلہ حل کرنا ہے. دیکھیں 2 چیزیں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں سمجھنی چاہیے. جہاں تک تو اے پی ایس والا معاملہ ہے, ہر ایک کو پتا ہے کہ وہ دہشت گردی کیا تھی اور کتنی شہادتیں ہوئی, اور اس کے بعد باقاعدہ آئین میں ترمیم کی گئی اور 2 سالوں کا ایک ٹائم دیا گیا. اس سے پہلے لیاقت علی والا کیس اور محرم علی کے کیس میں یہ پرنسپل طے ہو چکے ہیں. یعنی ہم صرف اس بنیاد کے اوپر کہ ٹرائل لیٹ ہوگا, ہم اس بنیاد پہ کیا ملٹری کورٹس کو جسٹیفائی کر سکیں گے؟ بالکل نہیں کر سکتے. میرا ایک سوال سنیں, اینڈ میں کسی سائڈ پہ نہیں ہوں, I'm in the middle. میرا کویسچن یہ ہے کہ آپ نے اس وقت کیا ملیٹنٹس, ہارڈ کور ملیٹنٹس کے لیے وقت کی ضرورت تھی, بہت برا وقت آیا تھا اس وقت پاکستان پہ, بالکل ٹھیک ہے, لیکن وہ وقت اس وقت بھی تو آپ کو چاہیے تھا کہ یوٹیلائز کرتے اور آپ کے جو لوپ ہولز ہیں عدالتی نظام کے ان کو ٹھیک کرتے. ہر دفعہ جب ایک ایسی سچویشن ہوتی ہے
तो फिर यस आपको सबको याद आती हैं कि ये सुप्रीमेसी किसकी है और तरीक़ाकार क्या होना चाहिए, लेकिन जो लूप होल्स हैं उनको ठीक किसने करना है और कब करना है? देखिए, सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो हमारी पार्लियामान की है। पार्लियामान ने अपनी मर्जी के मुताबिक, देखे ना, रिव्यू एंड जजमेंट के ऊपर अब तक कितने इन्होंने कानून पास कर दिए हैं। सवाल तो सारा पार्लियामान के ऊपर है। हमारी पार्लियामान अपनी जात के हवाला से आगे बाहर निकलती नहीं है। जहां तक जुडिशरी का मसला है, और क्या बता दे कि क्या जुडिशरी फैसले नहीं कर रही है। आप आम आदमी के हवाले से मामला सारे देखें, लोगों के मामला देखें, यानी हम सिर्फ एक पसंद और नापसंद या केस टू केस की बुनियाद पर हम, अब चूंकि वजह यह है कि आइन में आर्टिकल 10 आ चुका है, राइट टू फेयर ट्रायल एंड ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। अगर इजाजत है, क्योंकि आपकी आवाज बार बार रुक रही है, I'll come back to ठीक। जनरल साहब, क्या आप जब आप ये कहते हैं कि आप फेवर में हैं मिलिट्री कोर्ट्स के, सो यू आल्सो इन फेवर कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर का भी जो ट्रायल है वो भी मिलिट्री कोर्ट के थ्रू ही होना चाहिए, या और भी इतने मुकदमे हैं उनके थ्रू भी हो सकता है? देखिए, मैं तो ये कह रहा हूँ, जिस किसी ने भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, जो पाकिस्तान से पैसा लूट के ले गए बाहर, जिनकी औलादें सारा लूट के पाकिस्तान का पैसा लेके बाहर चली गई, मैं इस फेवर में हूँ, उनको भी मिलिट्री कोर्ट्स में लेके आइए। मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए पाकिस्तान के इश्यूज इतने बड़े हैं और हम किन चीज़ों में आके फंस के बैठ गए हैं। और मैं आज अदर सीधी साहब की बात से एग्री कर रहा हूँ। काश काजी साहब बैठते वहाँ पे, काश दूसरे जज साहब तारिक मसूद वो भी बैठते वहाँ पे। ऑनरेबल जजेस हैं हमारे, अगले चीफ जस्टिस होंगे पाकिस्तान के, वो इन चीज़ों को स्क्वेयरली फेस तो करते हैं ना, पता लगता कि क्या बात है, आइन कानून कहाँ पे खड़े हैं। क्योंकि इसमें सवाल तो बहुत सारे थे जो उठा दिए हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने। उन सवालों का जवाब तो चाहिए लोगों को। क्या वो ये सवाल नहीं करना चाहते, क्या ये सवाल नहीं पूछना चाहते, क्या ये सवाल गलत है? बड़ा ही तो एक तरफ है। देखिए, ट्रायल होना चाहिए नहीं होना चाहिए, जब तक आपके पास एविडेंस है और एविडेंस स्ट्रांगली ये आपको ये प्रूव करता है कि ये बात लेके जाएंगे आगे, इस मुकदमे में जान है, तो आप ट्रायल कीजिए। लेकिन ये याद रखिए, जैसे मैंने पहली बार की थी, चाहे फॉरेन प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे कोई और ABC हो पर्सन, जब भी वो अदालत में जाएगा, इन सब का सबूत देना पड़ेगा। उस शख्स के पास यह हक होगा कि वो अपनी मर्जी का लॉयर रख सके और अपना दिफा कर सके। और वो दिफा जो मैंने देखे हैं अपनी इस सर्विस में, जो सिविल लॉयर्स आके जब करते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है। इतना आसान काम नहीं होता कि भाई रफ शॉट नहीं होता कि मिलिट्री कोर्ट्स में गया बंदा, फांसी लगा दी, आगे चला गया। ये तासुर ही गलत है। ये इस तासुर को जाहिर करने की भी जरूरत है। लेकिन हैविंग सेड दैट, देखिए मिलिट्री कोर्ट्स मसला नहीं है। मसला क्यों हम यहाँ तक पहुंचे, मसला वो क्या है? मसला ये है कि जब आपका निज़ाम एज ए होल, और ये बात बिल्कुल सही है कि पार्लियामेंट अपने दिफा में लगी हुई है, अपने आप को बचाने में लगी हुई है, अपने जो सो कॉल्ड कायदीन है उनको बचाने की लगी हुई है। आज तक जितने ये कानून पास किए, कम से कम इस पार्लियामेंट ने एक कानून भी ऐसा नहीं पिछले 1.5 साल में जिससे पाकिस्तान को भला हो रहा हो या पाकिस्तान के आवाम को भला हो रहा हो। राइट। तो जब ये हमारी पार्लियामेंट को ये पता नहीं है कि 1935 के जो पुराने कवानीन है उनके तहत सारा हो रहा है, उसमें इतने लूप होल्स बन गए हैं। बिकॉज देखिए ना, इतना अरसा हो गया, 100-150 साल पुराने जो कानून आएंगे उनमें लगातार कोई तरमीम भी होगी कि वो लूप होल्स बन के सब कुछ ठीक करने की जरूरत है। राइट, इसमें जाने को तैयार नहीं है। राइट। आज़ाद साहब, बिल्कुल, क्योंकि ये सेगमेंट का टाइम खत्म हो रहा है। 9 मई के वाकयात के बाद जो रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं वो तो आज़ाद हो रहे हैं, लेकिन कारकुन गिरफ्तार हैं। जब अदालत में ये मामला डिस्कस होगा तो इसका कोई असर पड़ेगा इस केस पर? देखिए, ये बड़ा अहम सवाल आपने उठाया है, और ये इतना अहम सवाल है कि कल ये सवाल सारे आने हैं कि वो लोग कि जो बाकायदा नॉमिनेट किए गए थे, जिनको बाकायदा गिरफ्तार किया गया था, और वो सिंपल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके घर से बाहर चले गए। और ये इतना नहीं है। और इसीलिए देखिए, स्टैंडर्ड ऑफ एविडेंस जो है, उस स्टैंडर्ड ऑफ एविडेंस आप सही तो करें। स्टैंडर्ड ऑफ एविडेंस मिसाल Right. Aziz Siddique साहब and General साहब, thank you so much for being on the program. हम ब्रेक लेंगे, उसके बाद कहाँ पर गलती हुई, किधर गलती हुई, मुस्तकबिल में क्या मंजर नजर आ रहा है सियासत का पाकिस्तान में, राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। कौमी असम्बली के साथ साथ सिंध और बलूचिस्तान असम्बली की मुद्दत मुकम्मल होने में
चंद ही हफ्ते रह चुके हैं, बजट पेश हो चुका है और अब हर सियासी जमात इंतखाबी मुहिम शुरू करने के लिए पर तोड़ रही है। 9 मई के वाक़यात के बाद तहरीक इंसाफ मुसलसल टूट फूट का शिकार है। सिविलियन शख्सियात के फौजी अदालतों में ट्रायल का मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समात है और कल इस हवाले से अहम समात होगी। कल जिन्ना हाउस लाहौर हमला केस में सरबराह तहरीक इंसाफ को तलब किया गया, लेकिन वो पेश नहीं हुए, जिसके बाद उनकी जल्द गिरफ्तारी का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ के बदन से इस्तेहकाम पाकिस्तान नामी पार्टी वजूद पा चुकी है, ताहम अभी तक इस पार्टी को वो उरूज नहीं मिल सका जिसकी तवक्को थी। इलेक्टेबल्स इस वक्त इलेक्शन शेड्यूल के ऐलान का इंतजार करते दिखाई दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा कि जब एम्पायर की मुदाखलत ना हो तो जीत सिर्फ पीपल्स पार्टी की होती है और वो बड़ी कॉन्फिडेंट है कि अब खिदमत की बारी उनकी है। लेकिन बिलावल भुट्टो तो अवाम की खिदमत करना चाहते हैं, मगर साबिक वफाकी वज़ीर फैसल वाडा ने दावा किया है कि आइंदा वज़ीर आज़म वही बनेगा जिसको 45 के करीब आज़ाद अरकान कौमी असम्बली की हिमायत हासिल होगी। ज़रा देखिए, फैसल वाडा साहब हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। ये मैंने कल भी शो में कहा कि व्हेन फैसल वाडा स्पीक्स वी लिसन, क्योंकि अभी आपकी बहुत सारी बातें ठीक साबित हो गई हैं। कुछ बातें जो आप कहते रहे ज़रा वो भी देख लें। पहले ही कहा था मैंने, आप लोगों के तवज्जुह से बैन का भी बताया था, जैसे 9 मई का काम हो रहा था कि मैं चमक जो है सुन रहा हूँ। मैंने खालिद साहब को बताया था कि सांप को उनको रिप्लेस करके आना चाहते हैं, कुछ लंबे पतले जहरीले सांप आपको आगे आइंदा आने वाले दिनों में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दिखाएंगे। फैसल वाडा साहब, सो यू कुड सी इट ऑल कमिंग, आपको नजर आ रहा था ये होगा? जी जी बिल्कुल, it was written on the wall। मैं इस हद तक कि पीटीआई 2 दिन में डिसमेंटल होना शुरू हो जाएगी। देखिए फरिया साहबा, जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ लोग थे ना, वो मुखलिस नहीं थे। कोई भी नहीं? कोई भी नहीं था। सबकी अपनी गेम थी। जो कीड़े और गटर कीड़े हैं, उन्होंने फाइलें बनाई हुई, उन्होंने करोड़ों अरबों रुपए बनाए, उनका पानी पीने के पैसे नहीं थे। कोई गवर्नर के ओहदे पे गया, कोई शिपिंग मिनिस्टर बन गया। इनसे पूछे ना कि इनके बाप दादा क्या करते थे। इनका तो रोटी खाने को पैसे नहीं थे, इनका गाड़ी बंगला, ब्रांडेड बैग्स, फिलिपिनो मेड, बच्चे बाहर कहाँ से पढ़ रहे हैं। इसकी रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं। ऑल ऑफ मेजॉरिटी ऑफ देम। देखें, कुछ तो चोरी और फाइलों वाले हैं, कुछ चापलूस हैं, निकम्मे नाअहल हैं जो उठा के खुद आना चाहते थे, जिनमें से 1-2 दिन पहले एक पकड़ा गया है जो फारिग हुआ है। चारों तरफ पहले विकेट के दोनों तरफ खेलता था, चारों तरफ खेल रहा है। नाअहल निकम्मा भी था, IMF का एक्सपेरिमेंट करके लुटिया भी डुबई उसने ही है सबसे पहले। वो भी रन में था खान को हटा के आने के लिए। और एक जो है वो बचपन से शेरवानी पहनने का ख्वाब देख रहे हैं, और शेरवानी भी उनकी टाइट हो गई बचपन की, वो अभी भी पहन के फिर रहे हैं कि शायद खान की जगह वो आ जाएंगे। पर अगर कोई खान साहब की जगह आना चाहता था तो डेमोक्रेटिक पार्टी में कोई गलत बात तो नहीं है? आप समझते हैं कि मैं भी लीडर बन सकता हूँ? आपको भी ये सोचना चाहिए, व्हाई नॉट? देखिए, सोचने में और ऐसी चीज करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन आप अपने लीडर या अपने बाप को घर में पीछे से कमर पर छुरा घोप के गिरा कर आने पर बहुत फर्क है। आप ये बार बार कहते रहे, मैंने तो पहले भी अपने प्रोग्राम में बताया था कि जिस दिन हुकूमत जाने से पहले भी जो बातें आपने की वो उस वक्त हुई। अगेन दिस थिंग यू आर सेइंग कि आप खान साहब को बताते रहे, उनकी मौजूदगी बताता रहा, इन सांपों की और कीड़ों की और खास की मौजूदगी बताता रहा। कैसे हम कह सकते हैं कि चेयरमैन का कसूर नहीं है? अपनी टीम बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल वो खुद है। बिल्कुल है। अगर देखें ना, देखिए आपको समझ होती है, जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ थे ना, वो एक डिफरेंट आदमी थे और लास्ट 3 साल में डिफरेंट आदमी हो गए। ये वो आदमी था जो मेरी गाड़ी में कराची में बैठे थे, आपको याद होगा, मैं खुद चलाता था गाड़ी, तो हम कहते थे यहाँ उतर जाएं आप, तो वो पूछते नहीं थे मैं कहाँ उतर रहा हूँ। हम कहते सपोर्टर उतर जाए। हम कहते थे बंद कबाब है रेडी का खा लें। हम कहते थे 5 स्टार का खाना है खा लें, चाय पी लें ठेले की, कॉफ़ी पी लें बड़े जगह की, इसको कोई फ़र्क नहीं, कोई डर नहीं था। अब ये बाल्टियां पहनना, ये काले कपड़े लगाना, ये सफ़ेद चादरों में जाना, ये बकरों के सामने से गुजरना, हमला हो चुका है। तो बाल्टी बचाएगी आपको काला कपड़ा। और बिद्दत जो है ना, देखिए मैं बहुत गुनाहगार आदमी, लेकिन बिद्दत जो है ना वो फिर इंसानों को कहीं का नहीं। तो इंसान है, फ्रेजाइल है, कमज़ोर है। मुझे आप आके बोलें कि आप ही लीडर हैं और आपसे अच्छा लीडर नहीं हो सकता, और ये भी कहें और ये भी कहें और ये भी कहें, और मैं गाड़ी में बैठूँ और मुझे ड्राइवर भी कहे, मेरी बीवी भी कहे, मेरे बच्चे भी कहें, थोड़ी देर में इंसान हो ना पागल हो जाऊँगा। मैं कहूँगा शायद ये जो कह रहे हैं सब सही है, मैं बहुत ज़्यादा तारीफ होती थी, लेकिन मीडिया तो बड़ा क्रिटिसाइज करता था जब उनकी गवर्नमेंट थी। मीडिया वाज वेरी क्रिटिकल। देखिए मीडिया तो वो हीरो थे ना, ही वाज अ सेलिब्रिटी, ही वाज अ स्टार। देखिए चेयरमैन तहरीक इंसाफ एक स्टारडम के साथ वो पैदा हुए थे, और उसकी अच्छाई, उसकी दिलेरी, उसका विजन, उसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता। ये जो हम थे अनाड़ी, जो पार्टी में आए थे सारे अनाड़ी गलती कर सकते थे, एक्सेप्टेबल। ये खिलाड़ी जब आए ना, तो जब खिलाड़ियों ने आके ये मुनाफकत शुरू की, आंखों पट्टी बांधना शुरू की, फिर अनफॉर्चुनेटली
ایک گروپ بندی ہو گئی, پھر اس میں خاص بھی آ گئے, انہوں نے بھی کہا, کسی نے موکل بتا دیا, کسی نے جن نے بتا دیا, کسی نے شیشے پہ کھڑے ہو کے بتا دیا, گھر پہ سوتے ہوئے ان کو وہی بات ہو گئی, اٹھتے ہوئے وہی بات ہو گئی, ڈرائیور نے بھی بات کی, گھر میں بھی بات کی, ناشتے میں بات ہوئی, آفس میں بھی بات ہوئی, کمرے میں بات ہوئی, باتھ روم جاتے ہوئی بات ہوئی. تو اگر ایک آدمی کو 50 آدمی ایک ہی بات کہہ رہے ہیں تو وہ سوچے گا کہ یہ صحیح کہہ رہے ہیں, میں غلط کہہ رہا ہوں. کیونکہ یہ جو بڑے پستر الزامات ہیں جو آپ لگا رہے ہیں, آئی ایم شیور آپ خان صاحب اس کے جی آپ کے تحریک انصاف کے چیئرمین اس پہ کہتے ہیں کہ یہ پھر لو ہو جاتا ہے اگر فیملی کے. میں تو کسی کی بات نہیں کر رہا, میں تو ان کے ساتھ مولویوں کی بھی بات کر رہا ہوں نا. میں تو کسی کا نام ان کی ذاتی لائف میں نے ایسے بھی یہ کہا کہ ان کے بچے, ان کی سابقہ بیوی جمائمہ صاحبہ اور ان کی بہنیں بہت زیادہ اپنے چیئرمین تحریک انصاف کا سنسیئر بھی ہیں, آنیسٹ بھی ہیں اور ہمدرد بھی ہیں. باقی ان کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے. جو دا مین کوشچن از, کیونکہ آپ کے علاوہ اور بھی کچھ لوگوں نے کہا, آپ نے آن ایئر کا, پبلکلی کا, ببانگ دھول کا, لیکن جس وقت گورنمنٹ تھی اس وقت بھی لوگ ہمیں آ کے کہتے تھے, اور ان میں سے بہت کیبنٹ ممبرس تھے, ہم نے خان صاحب کو بتایا اس نے کی ہے کرپشن, تو ہی ڈڈ ناٹ نو. He did not know, but میں پھر یہ کہتا ہوں کہ اتنا بڑا لیڈر, اتنا بڑا اسٹیچر کا آدمی کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ایک آدمی جو کل کی تاریخ تک روٹی نہیں خرید سکتا تھا, پانی کا گلاس نہیں خرید سکتا تھا, وہ آج بنگلوں کا, گاڑیوں کا, ان سب چیزوں کا مالک کیسے ہو گئے منصب پہ آ کر. اس کی راکٹ سائنس کی ضرورت تو نہیں ہے. سو آپ کو کیا لگ رہا ہے, ایک ون مور کوشچن, جب ہم نے یہ کرٹیسائز کیا کہ لائلٹی ہونی چاہیے, لوگوں کو اتنی جلدی چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے تھا مشکل وقت میں, تو بڑے میسیجز آئے مجھے لوگوں کے, آپ کو آئی ایم شیور اور لوگوں کو بھی آئے ہوں گے, ہم پہ بہت ظلم ہوا ہے, ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, ہمارے بچوں کی دھمکی تھی, ہمیں بہت تکلیف دی گئی, میری جوان بیٹی ہے. سو یہ دیکھیں فریہ صاحبہ, 1 منٹ کے لیے میں مان لوں کہ یہ جو بات آپ کہہ رہی ہیں اس میں کہیں کوئی سچائی ہے جو لوگ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم پہ ظلم ہو رہا ہے, ہم اسے مان لیتے ہیں 1 منٹ کے لیے. تو چلے ظلم کرنے پہ آپ کو پارٹی تو چھڑوا دی, کیا اسی زور زبردستی سے آپ کو یہ بھی کہا آپ کسی اور پارٹی میں چلے جائیں؟ تو نہیں نا. اور دوسرا یہ کہ اگر مجھ پہ کسی نے ظلم بربریت کر دی ہے اور میں کیمرے کے سامنے آ گیا ہوں, پھر تو میرا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. پاکستان کا بڑے سے بڑا آدمی میرا کچھ نہیں کر سکتا, بڑے سے بڑا بدماش میرا کچھ نہیں کر سکتا. یہ سب جھوٹ ہے. دیکھیں میں تو جب اس سینے سے چیزیں کھولوں گا تو میں آپ کو بتاؤں گا جو فرمائشی پروگرام سے گئے اندر, جنہیں اندر کیا باتیں کی ہیں, وہ بھی میں شواہد کے طور پر بتاؤں گا. کسی کا بتائیں؟ بتاؤں گا. ابھی جو کچھ آپ کے سامنے جو کہہ رہے تھے ہمیں گولی مار دو, ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں, ہم چھوڑیں گے نہیں, وہ سب فرمائشی پروگرام والے لوگ تھے. وہ کیسے 1-2 دن کے اندر بدل گئے؟ کیا کہہ رہے تھے اندر خود فون کر کے اندر گئے پولیس والوں کو, بھائی ہمیں لے جاؤ ورنہ ہمارے لیے مصیبت ہوگی, چیئرمین پوچھے گا ہم سے. جدھر بیٹھ کے روٹی کھائیے. میں جو باتیں کر رہا ہوں وہ میں زبانی کلامی نہیں کر رہا, جب میں لاؤں گا چیزیں تو میں ایک ساتھ ساری چیزیں لاؤں گا. سو آپ فیاض حسن چوہان صاحب ہیں, فردوس عاشق اوان صاحب ہیں, دونوں کے نام ایف سے شروع ہوتے ہیں, آپ کا بھی, بٹ دیٹس بسائڈز دا پوائنٹ. آپ کو نکالا گیا پارٹی سے, آپ کی تنقید کبھی بھی آپ کرتے ہیں تنقید, میں نے نہیں دیکھا کہ آپ ڈائریکٹ چیئرمین کو کریں تنقید یا بالکل ہی کہہ دیں کہ یہ تو اس میں تو کوئی اچھائی تھی نہیں. کس میں؟ چیئرمین تحریک انصاف میں. ان کے بارے میں کبھی بات نہیں کی. لیکن یہ دونوں کرتے ہیں بہت زیادہ, جس دنیا کی برائیوں. سو یہ جو تنقید کا فرق ہے, پی ٹی آئی کے کچھ لوگ چھوڑ کے گئے وہ بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں, اور کچھ لوگ ذرا پالیسیز کے اوپر یا آس پاس کے لوگوں میں کرتے ہیں تنقید. اصل میں کس کی تنقید ہونی چاہیے؟ میرے تو وہ لیڈر تھے, میرے وہ ہیرو تھے, میرے وہ محسن تھے, انہوں نے مجھے بہت کچھ سکھایا. تو میں تو ان کی ذات کے بارے میں بہت کچھ جانتا ہوں, لیکن میرے منہ سے کبھی کوئی بات نہیں نکلی. میرے فون میں 14-15 سال کی بہت ساری ہدایت ہیں, بہت ساری باتیں میں نے ان سے کی ہوئی ہیں جو میرے مرتے دم تک باہر نہیں آئیں گی. میں برے وقت میں کی طرح آپ ٹیکس نہیں دکھائیں گے. میں برے وقت میں میں کبھی بھی نہیں دکھاؤں گا, کبھی بھی نہیں دکھاؤں گا. میں آپ کو حلف قرآن پہ کہہ رہا ہوں کہ میں کبھی نہیں دکھاؤں. تو برا کیا علیم خان صاحب نے کہ ٹیکس دکھائے؟ میں دیکھیں کسی کے بارے میں بات کروں, لیکن اگر آج میں پارٹی چھوڑ کے, ایک تو میں جب پارٹی نکالا گیا تو پارٹی آسمان پہ تھی اور چیئرمین تحریک انصاف اس سے بھی اوپر تھے, تو میں تو خوشحال ٹائم پہ نکلا تھا. ان کی طرح دبدبا کے اپنی جان بچانے کے لیے اس کو اکیلا جھونک کے نہیں نکلا باہر, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ آج اگر آپ یہ ساری باتیں کریں ایک آدمی کے بارے میں تو وہ بات اس لیے مناسب نہیں کہ پھر آپ پہلے بھی یہ بات کرتے ہیں. تو جو باتیں میں نے آج سے 13 سال سے شروع کی ہیں وہی آج کے دن تک میں وہی باتیں کر رہا ہوں. پارٹی کے اندر بھی کرتا تھا, چیئرمین کے سامنے بھی کرتا تھا, کیبنٹ میں بھی کرتا تھا, کیبنٹ کے باہر بھی کرتا تھا, اور آج بھی کر رہا ہوں. اور آج بھی میں کہتا ہوں کہ ایسی بند گلی میں آ گئے جہاں سے اب اللہ تعالیٰ نکال سکتا ہے بندہ اور قانون. یہ آپ کافی مہینوں سے کہہ رہے ہیں, ایکچولی اس وقت 9th میں نہیں ہوا تھا, مگر آپ کو کیوں لگ رہا تھا کہ یہ ہو؟ دیکھیں میں اس 4 ممبرز کی کمیٹی کا کور کمیٹی کا حصہ تھا جس میں ساری سیکریٹو پلاننگ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, جس میں
ان کے آنے سے پہلے باتیں ہوتی تھیں, ان کے جانے کے بعد باتیں ہوتی تھیں, کون سا آدمی کس خاص سے بات کرتا تھا, خاص اس کو کیا ہدایت دیتا تھا. تو میں تو باشعور آدمی ہوں, تھوڑا بہت پڑھا لکھا بھی ہوں, تھوڑا بہت ABC بھی جانتا ہوں, 1+1 بھی کرنا جانتا ہوں, کاروباری بھی ہوں, چھوٹا سا ہوں. تو مجھے آنکھوں سے نظر آتا تھا, کان سے سنتا تھا, دماغ سے سوچتا تھا. اسی وجہ سے میں نے جب آ کے کہا, اور دیکھیں جو گولی ان پہ چلی, اس گولی کے تحت وہ بچ گئے, یہ اللہ تعالیٰ نے معجزہ کیا. گولی جب چلتی تو یہ نہیں بتاتی کہ وہ یہاں لگے گی, یہاں لگے گی, یہاں لگے گی. پکا قاتلانہ حملہ تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شاید نہیں تھا, کچھ کہتے ہیں دیکھیں میں تو تحقیق کوئی ہوئی نہیں, تو وقت آنے پر اس قاتلانہ حملے کے لوگوں کو جو ملوث ہیں ان کا بھی نام لے دوں گا. میں تو بہت کچھ چپ چاپ لے کے بیٹھا ہوں. جس دن میرا سینہ پھٹے گا اس دن ایکچولی پاکستان میں بحران آئے گا. اور میں چاہتا ہوں اس سے پہلے تھے وہ اس وقت ساتھ موجود تھے ٹرک پہ تو ان کو چھوڑ کے سب چلے گئے تھے. جو کہہ رہے تھے, ایک مزاحیہ آدمی ہے, گورنر صاحب کہہ رہے تھے میری کپڑوں میں سے 4 گولیاں گر گئیں. تو میں نے ان سے سوچا کہ پیناڈول کی گولیاں تو نہیں جو گر گئیں, اور اگر آپ وہ ویڈیو دیکھیں سب چھوڑ کے بھاگ گئے ان کو. ٹھیک ہے, تو اگر اس وقت بھی ان کی آنکھ نہیں کھلی, اگر ایک ان کا ورکر ان کو سمجھا رہا تھا, بول رہا تھا, اور میں ایسا نہیں تھا کہ باہر آ کے بولا, اندر بولتا تھا, کیبنٹ کے اندر بولتا تھا, میٹنگز کے اندر بولتا تھا, اشاروں کے ساتھ بولتا تھا, نام لے کے بولتا تھا, ان کے سامنے جو بندے ان کے سامنے بولتا تھا. ان کی تو جرت نہیں تھی ان پارٹی کے لوگوں کی کہ مجھ سے کوئی بات بھی کر سکے. اور یہ ان کی مہربانی تھی چیئرمین صاحب کی کہ وہ مجھے اتنا الاؤنس دیتے تھے. لیکن جس سٹیج کے اوپر مجھے یہ پتا چل گیا کہ وہ مارا خود جائے گا, اللہ نہ کرے, تو اس دن مجھے باہر آنا پڑا. ارشد شہید قتل کیس کیا سمپل قتل کے ایکسیڈنٹل آئیڈینٹی تھی. میری پریس کانفرنس سے بغیر پہلے تو وہ سب اوپن اینڈ شٹ کیس ہو گیا تھا. کیوں کیس بند ہو گیا, کیوں فائل ہو گئی تھی, مجھے کیوں کرٹیسائز کرتے تھے. آج کہہ رہے ہیں میں ٹھیک تھا, آج مجھے جو میری خبریں بنا رہے تھے آج خود خبر بنے ہوئے. میں تو نہیں باہر نکلا 20 دن کے بعد کہ 9 مئی کا واقعہ بہت برا تھا. میرے پاس مسٹر ضمیر نہیں ہے, میرے پاس اپنا ضمیر ہے. بہت سیدھی سی بات ہے. ٹھیک ہے جی. آپ ان سے پوچھیں نا, یہ پوری پارٹی تتر بتر ہوئی, اتنے بڑے بڑے لائلسٹ, اتنے بڑے بڑے دعوے دار, اتنے بڑے بڑے ٹھیکے دار, خاص نمک حلال سارے کہاں ہیں؟ پوچھیں نا چیئرمین صاحب سے, ان کے پاس کون کھڑا ہے. ان کا سایہ بھی ان کے ساتھ چھوڑ گیا ہے. اور اس سال کی اینڈ سے پہلے ان کے گھر کے لوگ بھی اکیلے رہ جائیں گے. کیا مطلب بس میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس دن ان کو شکرانے کی نفل پڑھنی چاہیے کہ ان کی اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے اور ان کو ہدایت دے. جس جگہ تک وہ لے آئے اپنے آپ کو ان لوگوں کے مشوروں سے لے کر, ان کی آنکھ پہ پٹی بن گئی ہے. میں قوم کو سب کچھ بتاؤں گا کہ یہ کس طرح گمراہ کرتے ہیں لوگ. کس کا نام, کوئی نام لے؟ نہیں, میں لوں گا جب ضرورت ہوگی. میرے تو بہت چھوٹے پونز ہیں, لیکن اگر مجھے کوئی آ کے دفتر میں بولے, میں وزیر اعظم ہوں, کہ کل خواب میں وہ آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے پیغام ہے اور آپ کی آج کے دن کی ڈیوٹی ہے اور اگلے ہفتے کی ڈیوٹی ہے, اور آپ سوچنے لگ جائیں کہ میں شاید اس حد تک بن گیا ہوں. تو پھر دیکھیں, جب اللہ تعالیٰ آپ کو نوازتا ہے تو کیا دیتا ہے؟ عقل. جب اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہوتا ہے تو کیا لیتا ہے؟ عقل. اسی عقل سے جس سے آپ صحیح فیصلے کر رہے ہو تو اسی عقل سے آپ غلط فیصلے کرنا شروع کر دیتے. کیا کرتے تو شاید معاملات ٹھیک ہوتے؟ ہر وقت ڈیمیج کنٹرول کا موقع ہوتا ہے. ویئر ڈو یو تھنک کہ یہاں پہ اگر معاملات ٹھیک کر لیتے؟ مجھے یاد ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں آپ نے کہا تھا کہ اگر مجھے جانے دیتے MQM سے بات کرنے تو میں معاملات ٹھیک کر لیتا. ریممبر؟ سو یہ ایک بات تھی, لیکن اس کے بعد چلے حکومت سے بھی نکل گئے. کیا کرنا چاہیے تھا؟ پارلیمنٹ میں بیٹھنا چاہیے تھا, اسمبلیز نہیں توڑنی تھی. واٹ شوڈ ہی ہیو؟ دیکھیں, جب اللہ تعالیٰ آپ کو عروج دیتا ہے نا, تو عروج اور طاقت کا چشمہ یہ نہیں تھا کوئی دوسرے کا سر پھاڑ دے. آپ ٹیبل پہ بیٹھ کے کہتے ہیں اب سے یہ ہوگا. آپ میجورٹی سے آتے, اپنی کرسی پہ بیٹھتے, پاکستان کی تقدیر بدلتے, پالیسی دیتے, ہر آدمی پالیسی ٹو کرتا. لیکن آپ عقل کل یا ایسی شخصیت بننا چاہتے ہیں, ون مین پاور شو اگر آپ سمجھتے ہیں, کنگڈم ہے آپ کی, وہ نہیں ہوتا. اور کنگڈم میں نے چیئرمین صاحب کو یہ بھی بتایا تھا وزیر اعظم ہاؤس میں ایک دفعہ کہ سر یہی نواز شریف صاحب بیٹھتے تھے اور یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے ان کو گمراہ کیا تھا, اور یہی آپ کو گمراہ کر رہے ہیں. کیونکہ جو ادھر سے نون لیگ کے بھی بہت سارے اور پیپلز پارٹی کے بہت سارے تحفے ہمارے پاس تھے. ٹھیک ہے, ہم سے سب سے پہلی غلطی تو یہ ہوئی کہ ہم اناڑی تھے. ہم اناڑی رہتے, آہستہ آہستہ سیکھ لیتے, غلطیاں لوگ ہماری معاف کر دیتے. لیکن جو بھٹا کام بٹھایا ہم نے, دیکھیں PDM کی بھیانک شکلیں آج آپ کو ایکسیپٹیبل اس لیے لگ رہی ہیں کیونکہ آپ نے اس سے زیادہ بھیانک کام کر دیا جو دشمن بھی نہیں کر سکتا تھا. آپ نے تہذیبات اڑا دی فوج کی, آپ نے گالیاں دی, آپ نے شہداء کی شہادتوں کا تمسخر اڑایا, مذاق اڑایا. اس کی معافی کیسے ہوگی؟ کون کرے گا اس کی معافی, اور کیسے ہوگی معافی؟ نہیں ہو سکتی ان کی معافی. So in your opinion, PTI is now history? It's absolutely history. It's gone. So اس کی جگہ پاکستان یہ استحکام پارٹی لے لے گی؟ نہیں, دیکھیں کوئی کسی کی جگہ نہیں لیتا, لیکن
तकलीफ तो होती है ना कि जिस पार्टी के साथ 14-15 साल मुंसलिक रहे, आपने उस पार्टी को उठते हुए देखा, एक खूबसूरत पार्टी थी, अच्छे लोगों की पार्टी थी, वाइब्रेंट लोग थे, विजनरी थे, नए थे, नॉन पॉलिटिकल लोग थे, जज्बे से आए थे, कुछ खाते पीते घर से थे, तमीज़ से बात करते थे, प्रेजेंटेबल थे, आगे बहुत कुछ अच्छा देख रहे थे। वो अपॉर्चुनिटी हमने मिस कर दी क्योंकि कमज़ात, घटिया, थर्ड क्लास एडवाइज़र्स, अपने और पराए सब जुड़ गया इस आदमी के साथ, तबाह बर्बाद कर दिया सबको, हम सबका करियर तबाह कर दिया। और एक और चीज़ फरीद साहब, प्लीज़ मेक श्योर करें जब आप मुझे मिलाएं तहरीक इंसाफ के लोगों से, तो बहुत सारे लोग बहुत सारी पार्टियों में चले गए, मैं किसी पार्टी में नहीं गया। अभी तक नहीं गया आप? नहीं, क्यों मैं नहीं गए नहीं, वैसे? नहीं, मैं तो नहीं जा सकता, मैं जा ही नहीं सकता ना। किसी भी पार्टी में नहीं जाएंगे? देखिए, मैंने एक ऐसी पार्टी में काम किया है और इतना जज्बे से काम किया कि उस 3 साल पुरानी पार्टी जो एक्चुअल पार्टी थी, उसके बाद आप कैसे कर सकते हैं? कहाँ जाएंगे आप? आई कांट फिट इन। कैन वी से कि पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी टेक ऑफ नहीं कर सकी जैसे एक उम्मीद थी कि शायद कर जाए? देखिए, इट्स टू अर्ली टू से। टेक ऑफ नहीं करेगी तो रनवे भाग तो रहेगी। आपके ख्याल से सीट्स मिल जाएंगी उनको? हाँ। और रहेंगे वो इन अलायंस विद पीएमएलएन? नॉट नेसेसरली, बट मैं आपको ये जरूर कहूँगा कि इस बार ज़्यादा जो रोल होगा वो आज़ाद उम्मीदवारों का होगा। जी, आपने ये बात की है, बड़ी इंटरेस्टिंग। यू सेड 40 to 50? No, it can be 45, it can be 55. But 45 is a marked number which I conceive in my mind. Having said that, वो जहाँ जुड़ेंगे वो सरकार बनाएगा, तो किसी के पास भी बाय एंड लार्ज मेजॉरिटी नहीं होगी। और प्राइम मिनिस्टर आपने कहा कि बिलावल भुट्टो नहीं होंगे? नहीं, मैंने तो कहा कि 2 बच्चे हैं जो जिद करें अपने डैडी से कि हमें वज़ीर आज़म बना दें। पाकिस्तान जो है वो हमारी ज़ाती कॉरपोरेशन है और मैं समझता हूँ कि दोनों के डैडी का तो कोई प्रोविज़न हो सकता है किसी जगह के ऊपर, लेकिन बच्चों का कोई प्रोविज़न नहीं है। अच्छा, इंटरेस्टिंग आपने कहा। सो डैडी बन सकते हैं? किसी का कोई डैडी कहीं ना कहीं फिट इन हो सकता है। कौन से? नवाज मुझे नहीं शरीफ पता, साहब ये या कब इस ज़राई वक्त साहब? अगले शो के लिए कुछ छोड़ दें। लेकिन नवाज शरीफ साहब बहाल हो चुके होंगे क्योंकि हामिद मीर साहब ने ये कहा कि कॉन्टेस्ट नहीं कर सकेंगे इलेक्शन वो, लेकिन कैंपेन करेंगे वो और जहांगीर। मेरा तो ख्याल है सितंबर अक्टूबर में वही आई एम होपिंग सी हिम बैक इन पाकिस्तान। Okay, and contesting in the next election? मैं तो उनको अपनी पार्टी को लीड करते हुए देखता हूँ। आपने कहा कि अच्छे वक्त आ गए, उनके बहारें आ गई। आई थिंक दिस इज व्हाट यू आई सेड उनके लिए बाहर इसलिए कि हमने इतना भयानक काम कर दिया ना, तो बुरा जो था वो अच्छा लगने लग गया क्योंकि हमने इतना बुरा काम कर दिया। लेकिन हमने ये भी देखा एक बड़ा बुरा वक्त पीएमएलएन पर भी आया था। पीएमएलक्यू बन गई थी और थोड़े से लोग रह गए थे। 17 सीट शायद एक दफ़ा मिली थी और भी हमने बार बार देखा। अभी भी बहुत बुरे वक्त से निकल के आई पीएमएलएन। तो क्यों आपको लगता है कि पीटीआई रिवाइव कभी भी नहीं करेगी? देखिए, एक तो जो पीटीआई के अंदर बहुत मुखलिस लोग भी थे, बहुत बड़ी पार्टी थी, बहुत अच्छे लोग थे, उनको आगे आने नहीं दिया ये चापलूसों ने। नंबर 1। नंबर 2 ये कि सब तितर बितर हो गए, तंजीमें टूट गई, ख़त्म हो गई। और इस पार्टी का झंडा और ये पार्टी ही चेयरमैन के नाम से है। ये चेयरमैन ही ये पार्टी है और पार्टी ही ये चेयरमैन है, उसके अलावा कोई लीडर नहीं है। हम सब कोई लीडर नहीं है ना, हमें औकात भूलनी चाहिए, सब ने अपनी औकात भूल ली। लेकिन जब लीडर ही पॉलिटिकल अरीना के अंदर नहीं नज़र आएंगे, होंगे ही नहीं पॉलिटिकल अरीना के अंदर, उनसे ऐसे जराइम और जुर्म करा दिए गए जिसकी कानूनी सज़ा है, तो फिर पार्टी कैसे चलेगी? कहाँ जेल में होंगे? अनफॉर्चुनेटली मेरा अल्लाह ताला रहम रखे, लेकिन मुझे तो ऐसा ही लगता है। कुछ खबरें आई कि उनको बाहर जाने का कहा जा रहा है, फिर कुछ क्वार्टर्स ने कहा कि हमने तो ये ऑफर की नहीं। कोई ऑफर हुई है उनको बाहर जाने की? नहीं, मेरी कोई इतलात ऐसी नहीं है। सो बट ही सेड कैटेगोरिकली वो कभी नहीं जाएंगे। You think that? शुरू में कभी नहीं जाएंगे। शुरू में कभी नहीं बस जाएंगे? इसको यहीं रोक दे। ओके, उसके बाद चले जाएंगे आपको लग रहा उसके है? बाद अगले प्रोग्राम में बात करेंगे। ओके, सो अब आ जाते हैं, क्योंकि बात तो एडवाइजर्स की थी। आपके बकौल वो बड़े ख़तरनाक लोग थे और बहुत से लोग लगे भी कि बहुत ख़राब एडवाइजर्स थे, बट यू आर सेइंग कि मेन शख्सियत जिनको आप समझते हैं कि वो इतनी बुरी नहीं थी, उसको निकाल दें बाहर, लेकिन बाकी तमाम के तमाम लोग पाकिस्तान की सियासत में रहेंगे जो कि गलत एडवाइजर्स भी थे, जो कि सिंसियर भी नहीं थे, जो कि इनकॉम्पिटेंट भी थे। ये कैसे हुआ है? देखिए, बड़ा अनफॉर्चुनेट पार्ट है इस मुल्क का, इसकी तारीख का, कि इसमें ऐसा होता रहा है। और ये वो पुर्जे हैं जो ये चाइनीज़ पुर्जा है जो किसी भी मैकेनिज्म की, किसी भी मेक की चीज़ के अंदर लग जाता है और चल पड़ती है। और ये पुर्जे जो हैं वो हर पार्टी में घूमते हैं, ठीक, किसी ना किसी के तरीके से ये अंदर आए थे। लेकिन जो इस बार तबाही हुई वो तबाही एक कॉन्स्पिरेसी थी
اس کانسپریسی کے اندر شاید 2-4 لوگ ہیں جن کو انفارمیشن نالج ہے، اس میں پھر خاص بھی آ گئے، انہوں نے اپنے آپ کو منور کیا، اپنے آپ کو پوزیشن کیا کہ ہم یہاں آ جائیں گے، ہم یہ ہو جائیں گے، یہ ہو جائے گا. تو یہ 4-5 کی جنگ تھی طاقت کی جو تباہی کی طرف لے گئی. اور کچھ آئے تھے بیگ پکڑ کے اپنے بن کر، وہ بیگ پکڑ کے آئے ہیں، کمایا کمویا ہے، کھایا پیا ہے، واپس چلے جائیں گے. اینڈ شہباز شریف صاحب کو کیا لگ رہا ہے آپ کو کب تک پرائم منسٹر ہیں وہ؟ میرے خیال اپنے ٹرم اگست تک تو نہ ہے نا وہ. اور نیکسٹ اسٹیپ میں ان کا چانس ہے آپ کی اوپینین میں؟ کہیں نہ کہیں تو ہوں گے وہ کہیں سیاست کے اندر. کہاں، پنجاب میں ہوں گے یا فیڈرل میں ہوں گے؟ قبل از وقت ہے. اوکے، بٹ ہی ول بی پارٹ آف دا گیم. سو اس وقت انٹرم گورنمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں، سنا ہے 3-4 نام بھی ڈسکس ہو رہے ہیں، ایسا ہے پرائم منسٹر کے لیے؟ الیکشنز ہونے ہیں نا جی. بٹ یہ ڈبیٹ ہو رہی ہے، آپ کو پتہ ہے نام کہ کون ہے انٹرم منسٹر کا ہو کینڈیڈیٹ؟ ناٹ ریئلی. یو ڈو نو لٹل بٹ؟ یا مے بی. میڈیا سے؟ نہیں، اٹس ٹو ارلی فار آل دیٹ. ابھی سنا ہے کہ 2-3 نام ہے، سارے میڈیا سے. سب اپنی مارکیٹنگ خود کر رہے ہیں. اچھا، ابھی کوئی نام ایسا نہیں ہے. کیا اس اسمبلی کو آگے بھی لے جایا جا سکتا ہے؟ ہاں، مطلب ان دا سینس نو انٹرم سیٹ اپ 2-4 ہفتے آگے پیچھے ہو سکتا ہے. اوکے، سو الیکشن وچ منتھ ان یور اوپینین؟ بائی اینڈ لارج 2-3 مہینے آگے پیچھے پلس مائنس. اسد عمر صاحب نے کیوں انٹرویو دیا؟ ویسے تو میں مناسب نہیں سمجھتا ان کی بات کرنے کو، لیکن میں اللہ میاں کی رحمت کو دیکھ رہا ہوں کہ، اور اس بار بھی دونوں طرف کھیل رہا تھا. یہ جو پریس کانفرنس کی اس نے کہا میں اندر جا کے سب کچھ سنبھال لوں گا، اور اس نے اپنی طرف سے بہت سمارٹلی ایک انٹرویو دیا جس پہ میرا اپنا خیال ہے کہ چیئرمین نے وہ انٹرویو دیکھ لیا، اور دوسری طرف بھی سارے لوگوں نے دیکھ لیا ہے، تو ان کا تو فٹ بال بن گیا نا. آئی تھنک کہ اگر میں ایک تھن لائن میں بتا سکوں تو ہی اسٹینڈس پولیٹیکلی نیکڈ اینڈ اسٹرپڈ. برہنہ ہو چکے ہیں وہ. اب تو ان کے اوپر چادر ڈال کے ان کو ڈھکا ہی جا سکتا ہے. لیکن وہ جو بات کر رہے تھے وہ غلط تو نہیں تھی؟ وہ وش لسٹ تھی ان کی، وہ پروپوزل تھا جو لے کے بچپن سے چل رہے تھے اور ایکسپوز ہو گئے. یو سی دا پرابلم از کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے اگر میں لیڈر بننا چاہتا ہوں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے چیئرمین کی موجودگی میں اس کو گرا کر، اس کا گھٹا کر، ٹانگ اڑا کے گرا دوں اور اس کے اوپر کھڑا ہو جاؤں. میں محنت کروں، میں پاپولر ہو جاؤں، میرے ڈیسیژن اس سے اچھے ہو جائیں، وہ مجھے خود کہہ کہ اب تم آگے. سو ایک وقت تک تو یہ ٹائم تھا کہ سمجھا جا رہا تھا کہ چیئرمین مائنس ہو جائیں تو پی ٹی آئی کین سروائیو. اب وہ وقت نکل گیا. نہیں، یہ تو سب کی خام خیالی تھی، اور جتنا میں جانتا ہوں چیئرمین صاحب کو، وہ اپنی گاڑی کا اسٹیئرنگ پہاڑ سے گاڑی تو گرا دیں گے لیکن دیں گے کسی کو نہیں. اچھا، کبھی بھی نہیں. I'm very clear. Right. But that's not very democratic. But that's the way he's born. اوور ڈیموکریسی کو کدھر دیکھ رہے ہیں؟ ڈیموکریسی تو پاکستان میں ہے نہیں نا. جو پارٹیاں ہیں اس میں بھی ڈکٹیٹرشپ ہے. آپ ہاتھ باندھ کے کھڑے. ہمارے وہاں نہیں تھا کمپیریٹیولی. مجھے تو نہیں یہ فیل ہوا چیئرمین صاحب کے آگے. میں تو بڑا کھلا ڈولا چلا اپنی زندگی میں ان کے ساتھ. بہت ہی گیو می اے لاٹ آف اسپیس. لیکن باقی پارٹیوں میں تو آپ ڈکٹیٹر کے آگے پھر بھی بات کر سکتے ہیں، ان کے آگے تو بات ہی نہیں کرتے. لیڈر کی شان میں پہلے تو مرثیہ پڑھتے ہیں، لوگ کھڑے ہوتے ہیں، کوئی آستینیں اتار کے بیٹھا ہوتا ہے، قافلہ آگے بیٹھا ہوتا ہے. اللہ عزب اللہ، جیسے پتہ نہیں کس کے آپ بات کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. تو ڈکٹیٹر ہیں. آپ کو پتہ ہے، آپ نے کچھ لیڈرز کے بھی نئی ویڈیوز بھی دیکھی ہیں، وہ دھکا رہے ہیں ورکرز کو. تو ایکچولی یہ ہماری کمزوری ہوتی ہے جب ہم انسان کو اپنے سر پہ لاد دیتے ہیں. لیڈر ہو، لیکن لیڈر کو آپ کو اپنے باپ سے اوپر کا مرتبہ نہیں دے جاتے. کیا یہ چانس ہے کہ سپریم کورٹ کی کوئی ایسی رولنگ آئے اور ملٹری کورٹس نہ ٹرائی کر سکے 9th میں؟ دیکھیے فریہ صاحبہ، میرا اپنا اندازہ کل بھی یہ تھا، میرا انالیسس، کہ کوئی رستہ نکل آئے گا، یہ ایسی کہانی ختم ہو جائے گی اور یہ تصادم کی سچویشن نہ آئے، نہ ہونی چاہیے، نہ ہوگی. لیکن یہ ملٹری کورٹس اور ملٹری ایکٹ کا جو ہے وہ انہی پر چھوڑ دیا جائے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پریسیڈنٹ ہے، سویلینز کو ٹرائل کیا ہے، ان کو سزائیں ملی ہیں. نمبر 1 تو اس وقت کیوں نہیں کوئی بولا. نمبر 2 یہ کہ جب آپ جو میں چیف کے بارے میں اور اس ادارے کے بارے میں جانتا ہوں، تھوڑا بہت میرا تجربہ رہا ہے. ایک یہ حافظ قرآن ہے، اسپاٹلیس کیریئر ہے ان کا. یہ 3 چیزوں میں کبھی کمپرومائز نہیں کریں گے. ایک پاکستان، ایک اپنے شہداء شہیدوں کے اوپر، اور ایک اپنے ادارے کے اوپر. نو نانسنس، نو ٹالرنس والا ان کا ایٹیٹیوڈ ہے. اس کے بیچ میں اگر کوئی چودھری بننے آیا تو رون دیا جائے گا. ایز سمپل ایز دیٹ. اوکے، اسٹرانگ ورڈز. ارشد شریف صاحب کی شہادت کے حوالے سے آپ نے پریس کانفرنس بھی کی. اب ان کی والدہ کے وکیل کی طرف سے اپلیکیشن آئی اور اس کی آج کلیریفیکیشن بھی دی ان کے لائر نے. انہوں نے کہا کہ وہ الزام نہیں دے رہی ان لوگوں کو، وہ کہہ رہی ہیں یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس انفارمیشن ہے اور ان کو شامل تفتیش کیا جائے. آپ کا نام بھی ہے اس کے اندر. دیکھیے،
ان کی والدہ کا درد تو میں نہیں پورا کر سکتا, لیکن میں ان کی والدہ کے توسط سے یہ بات کر سکتا ہوں کہ وہ میری والدہ کی جگہ ہیں, اور میرا بڑا پیار اور احترام کا رشتہ ہے ارشد شریف کے ساتھ, میرا بہت پیار کا رشتہ ہے اس کے ساتھ. مجھے نہیں لگتا مجھے بلایا جائے گا, لیکن اگر مجھے بلایا جائے گا تو میں وہ سب کچھ کھول دوں گا جو پاکستان میں کسی نے سوچا نہیں ہوگا. میں بڑا کلیئر ہوں اس بارے. So you have facts about his murder? Absolutely. You have facts about his murder. It's a big thing. Absolutely. So پھر تو آپ کو بلانا چاہیے. مجھے نہیں کوئی بلائے گا. آپ چاہتے ہیں آپ کو بلائیں؟ مجھے بلائیں گے تو میں وہ سب کچھ بتا دوں گا جو شاید پاکستانی قوم نے نہ کبھی سنا ہوگا نہ سوچا ہوگا. ان کی اپنی لیپ ٹاپ اینڈ فون یہ کس کے پاس ہے؟ بڑا انٹرسٹنگ ہے, یہ بھی میں نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ وہ نہیں ملے گا. ملے گا ہی نہیں؟ نہیں ملے گا, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جب مراد سعید صاحب کو لیڈر کہلایا گیا تو میں نے کہا اس کی جان کی اور اس کے مال کی ذمہ داری اب تحریک انصاف کے چیئرمین کی ہے. آپ کو یاد ہوگا میرا ٹویٹ آیا تھا, میں نے بیان دیا تھا آگے, اور اس میں بہت سارے لوگ بے پردہ ہوں گے. وہ لوگ ہوں گے جن کا آپ تصور نہیں کر سکتے اس سازش کے حصے میں نکلیں گے. یہ کافی خطرناک بات نہیں, سچی باتیں. سچ جو مراد سعید کی لائف خطرے میں. دیکھیں میں کسی کی لائف کے بارے میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی ذمہ داری اب جو ہے وہ تحریک انصاف کو چیئرمین کی, ان کی جان و مال کی. اور مجھے نہیں سمجھ آ رہا ہے وہ کیوں چھپے ہوئے ہیں, وہ کیا ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے چھپ گئے ہیں, وہ کون سی چیزیں جانتے ہیں. کیونکہ دیکھیں وہ بہت قریب تھے چیئرمین صاحب کے, ان کی ہدایت بھی جانتے ہیں, ان کی چیزیں بھی جانتے ہیں, اور ان کی ایگزیکیوشن بھی وہ کرتے تھے. انہوں نے بہت کچھ کیا, بہت قابل آدمی تھے وہ پارٹی کے اندر, کلوز بھی تھے. تو آئی تھنک I don't know the terminology of sincerity. اب تو میں خود بھی ڈرتا ہوں کہ سنسیئر کون ہے, کس کے ساتھ کیا ہے. جو حالات ہیں اس میں کچھ کہہ نہیں سکتے کسی کے بارے میں بھی. فیصل واٹس ایپ, تھینک یو سو مچ بینگ آن دا پروگرام. ڈو گیو می یور فیڈ بیک. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.